कल कराची में दहशतगर्द हमला हुआ, हुकूमत इस पर कैसे काबू पाएगी, खासतौर पर उस वक्त जब सियासी अदम इस्तेहकाम भी है, माशी बहरान भी है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह। राना साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। राना साहब, हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में मुतादिद दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं जिसमें हम इजाफा देखने में आ रहा है, और अब कल कराची में भी हमला हुआ है। कैसे हुकूमत निपटेगी इस सूरत हाल से जब हमें पता है कि खास तौर पे दहशतगर्द जो है वो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को निशाना बना रहे हैं? क्या मजीद करने की जरूरत है हमें? देखें, मज़ीद जो है वो बहुत कुछ करने की ज़रूरत है और बहुत कुछ किया जा भी रहा है, और जितना भी किया जाए मैं समझता हूँ कि उसके ऊपर हमें जो है वो सेटिस्फाइड नहीं होना चाहिए, बल्कि इसमें मज़ीद बेहतरी लाने के लिए जो है वो हर वक्त अलर्ट रहना चाहिए। लेकिन आपने जो सवाल किया है कि इसको किस तरह से निपटा जाएगा, तो जो जज्बा पेशावर के वाक़े और उसमें इतना बड़ा नुकसान हुआ उसके बाद सामने आया, तो मैं समझता हूँ कि ये उसी का तसलसल है कि कल जिस तरह से हमारे पुलिस के जवानों ने और वहाँ पे दीगर लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ के जवानों ने और बल्कि अफसरों ने जो है वो जिस दिलेरी से और जिस जज्बे से जो है वो दहशतगर्दी और दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ उन्होंने वहाँ पे मुकाबला किया है और उन्हें जो है वो हलाक किया है, ये वो जज्बा है। ये जज्बा जो है ये जीतेगा, ये जज्बा जो है ये इस दहशतगर्दी का कला कोमा करेगा। तो इस जज्बे की ज़रूरत है। ये जज्बा ना सिर्फ लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ के जवानों और अफसरों में होना चाहिए, बल्कि मैं समझता हूँ कि तमाम सेगमेंट ऑफ सोसाइटी और पब्लिक एट लार्ज में ये जज्बा होना चाहिए। राना साहब, कल आपने इस हमले के बाद जब जियो न्यूज़ से गुफ्तगू की तो आपने बड़ा तशवीश का इजहार किया और आपने कहा कि हम ये समझते थे कि ये जो दहशतगर्दी है ये खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान तक ही रहेगी, लेकिन अब ये आगे आ गए, कराची में हमला किया। आपने इस बात में बड़ा तशवीश का इजहार किया, लेकिन अभी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ था, उसमें आप सारे बैठे और आपने ये फैसला किया कि हम दहशतगर्दी से निपटेंगे। तो क्यों आपको ये अंदाज़ा था कि ये सिर्फ केपी और बलूचिस्तान तक ही होगा? कोई ऐसी सरहदें तो नहीं है सूबों के बीच में, शहरों के बीच में, जहां पर दहशतगर्दों को आने जाने से रोक सकते हैं? तो ये हमला तो कहीं पे भी हो सकता था, क्यों आपको तशवीश हुई इस बात पर? जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि दहशतगर्दी के लिए कोई सरहदें नहीं हैं, और इसीलिए पिछले दिनों प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की डायरेक्शन पे मैं सभी जगह पे कराची भी मुझे मौका मिला और इस तमाम अफसरों से बैठ के जो है वो सारी चीज़ों के ऊपर गौर व फिक्र किया गया कि किस तरह से CTD की जो है वो यानी कैपेसिटी को बढ़ाया जा सकता है, और बाकी उनकी क्या ज़रूरियात हैं जो फेडरल गवर्नमेंट से मुतल्लिक़ा थी वो नोट की, वो इंशाअल्लाह ताला फेडरल गवर्नमेंट करेगी। सूबाई हुकूमत का जो वहाँ पे रोल इन ऑफिसर्स ने बताया कि उन्हें फ़ंड्स में और बाकी सारे मामलात में बहुत ही बेहतर अंदाज में जो है वो वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब की सपोर्ट हासिल है। तो ये हमें अंदेशा भी था और ये मुमकिन भी था, लेकिन क्योंकि जो वाक़यात पिछले 6-8 माह से या पिछले 4 माह से ज़्यादा शिद्दत इख्तियार किए हुए हैं, तो उनका जो एरिया ऑफ फोकस बनता है वो यही KPK का और बलूचिस्तान का है, बल्कि KPK का ज़्यादा है। तो इसलिए हमारा ये ख़्याल था कि शायद अभी जो है ये शायद इससे आगे ना बढ़ सकें, लेकिन अगर वो कराची तक गए हैं तो इंशाअल्लाह ताला जब तक इनको किसी जगह पे फैसिलिटेटर ना मिले, सहूलतकार ना मिले, ये कार्रवाई नहीं कर सकते। तो इंशाअल्लाह हम कराची में जो है वो इनके सहूलतकारों को ढूंढ निकालेंगे और आइंदा जो है ये किसी वाक़े का जो है वो मूजब नहीं बन सकेंगे। राना साहब, मसला ये है कि अब अनफॉर्चुनेट कोई भी इस किस्म का वाक़या होता है दहशतगर्दी का, इसके बाद तनकीद भी होती है, कहीं ना कहीं ब्लेम गेम शुरू हो जाता है, बल्कि ऐसा लगता है कहीं ना कहीं इसमें सियासत भी की जा रही है। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, पेशावर में बड़ा अफसोसनाक हमला हुआ, मस्जिद में खुदकुश हमलावर ने अपने आप को आके उड़ा लिया। तो उसके बाद वफाकी हुकूमत हिसाब किताब मांगने लगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 10 साल हुकूमत रही है, 417 अरब रुपए उनको दिए ताकि वो टेररिज्म से निपटने के लिए इकदाम करें, सेफ सिटी मंसूबा नहीं बनाया, वहाँ पे लैब्स नहीं है। इस किस्म के आप लोगों ने सवालात उठाए, और अगर वो सियासत नहीं थी, वाकई वो वजह तनकीद थी, तो क्या अपने इत्तेहादियों से आप सवाल करेंगे कि 15 साल से उनकी हुकूमत है, कितना पैसा उन्होंने खर्च किया है दहशतगर्दी से निपटने के लिए? सेफ सिटी मंसूबा कराची जैसे शहर में नहीं है जहां स्ट्रीट क्राइम है, दहशतगर्दी हो रही है, सवालत करेंगे आप लोग?
جی بالکل، یہ سوالات ہوئے ہیں اور اس کے اوپر باقاعدہ فیصلے ہوئے ہیں. جن چیزوں کی کمی ہے وہ کمی جو ہے وہ پوری کی جائے گی، اس کے لیے فیڈرل گورنمنٹ بھی تعاون کرے گی. لیکن اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ سی ٹی ڈی سندھ اور سی ٹی ڈی پنجاب کمپیریٹیولی بہت بہتر ہیں بنسبت کے پی کے یا ایون بلوچستان کے، اور جو رقم خرچ کی ہے میرے پاس تفصیل اس کی ہے، اس وقت مجھے زبانی تو یاد نہیں ہے، کہ سندھ گورنمنٹ نے اس سلسلے میں کافی جو ہے وہ بہتر کام کیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ کے پی کے اور بلوچستان کے بعد سب سے کم اگر کوئی دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں تو وہ سندھ ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ پنجاب کا نمبر ہے. لیکن جو کمی کوتاہی ہے وہ اس کو پورا کیا جائے گا، اور اس کے لیے بالکل ہم سندھ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کرنے کو تیار ہیں اور کر رہے ہیں. یہ تو آئی ایم شیور جو کمی ہے چاہے وہ کسی بھی صوبے میں ہو وہ مل کے ہم نے پوری کرنی ہے. لیکن میں نہیں یہ تصور کر سکتا کہ آپ یا پھر شہباز شریف صاحب بیٹھیں گے، پریس کانفرنس کریں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں 15 سال سے سندھ میں حکومت ہے پیپلز پارٹی کی، لیکن وہاں پہ کوئی سیف سٹی منصوبہ نہیں بنایا. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ آپ لوگوں کے سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن جب اس قسم کا مسئلہ ہو تو یہ تنقید جب آپ ایک دوسری پارٹیز پہ کریں گے کہ فلاں کی حکومت اتنے سال سے، تو اس ملک میں ہم نے دیکھا ہے کہ دہشت گردوں نے جی ایچ کیو کو نہیں بخشا، ایئرپورٹس کو نہیں بخشا. تو مل کے ہی لڑنا ہے، نہ کہ اس میں پوائنٹ سکورنگ کرنی اور سیاست کرنی ہے. نہیں تو سیف سٹی تو ماسوائے لاہور کے، اور اس کا کریڈٹ جو ہے وہ موجودہ وزیر اعظم اور اس وقت کے وزیر اعلیٰ میاں شہباز شریف کو جاتا ہے کہ انہوں نے ان کا یہ ویژن، انہوں نے یہ فورس سیکھ کیا. اور ایک ایسے وقت میں جب کہ آج اگر لاہور کا سیف سٹی منصوبہ بنانے کی آپ بات کریں تو شاید اتنی گنجائش ہی نہ ہو، اتنے پیسے ہی نہ ہوں، تو انہوں نے بروقت جو ہے وہ اس کو مکمل کیا. تو یہ تو اور بھی کہیں نہیں ہے، پشاور میں بھی نہیں ہے، راولپنڈی میں نہیں ہے، ایون اسلام آباد میں جو ہے وہ 30-40% کوریج ہے، کراچی میں بھی نہیں ہے. یہ معاملات تو ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس کا جو ہے وہ جواز یہ نہیں ہے کہ جی کیونکہ کراچی میں نہیں ہے تو لہٰذا پشاور میں نہیں ہے. نہیں، معاملہ یہ ہے کہ اگر یہ بات ہوئی کہ 417 ارب روپیہ کہاں گیا، تو جو دہشت گردی سے متعلقہ جو اسپیسیفک این ایف سی ایوارڈ میں رقم دی گئی ہے وہ سندھ کو تو نہیں دی جاتی، وہ صرف کے پی کے کو دی جاتی ہے، بلوچستان کو دی جاتی ہے. اس رقم کو تو علیحدہ سے مختص کیا جانا چاہیے تھا ایسی کارروائیوں کے اوپر. اور چلیں یہ تو سندھ میں تو آفس آنا، جس آفس پہ حملہ ہوا ہے یہاں پہ تو یہ حال ہے کہ کرائے کی بلڈنگ میں سی ٹی ڈی کے دفاتر ہیں. اور رانا صاحب اس پہ عمران خان یہ سارا کچھ جو ہے یہ اگر اس کے اوپر بات کی گئی ہے تو اس کا کوئی اتنا برا منانے والی بات نہیں ہے. جب عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک طرف سے کہا جاتا ہے کہ ساتھ بیٹھو، لیکن دوسری طرف جو کاروائیاں ہیں وہ ہمارے خلاف ہو رہی ہیں، ایف آئی آرز کاٹی جاتی ہیں، لوگوں کو اریسٹ کیا جاتا ہے، تو ایسے ماحول میں بیٹھا کیسے جا سکتا ہے؟ اور اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ بدھ سے جیل بھرو تحریک کا آغاز کر رہے ہیں. تو مجھے ذرا بتائیے گا کہ وہ تحریک کا آغاز کر دیں، لیکن جو اریسٹ پاورز ہیں اوبیسلی وہ پولیس نے کرنے ہیں، کیسے ہوگا؟ کیا وہ آئیں گے سڑکوں پہ اپنے آپ کو اریسٹ، اپنی گرفتاری دینے کے لیے آپ لوگ گرفتار کر لیں گے؟ کیا ہوگا؟ کیا ذرا بتائیے بدھ کے بعد. آپ فکر نہ کریں، اس کی اسٹریٹجی جو ہے وہ ہم نے تیار کر لی ہے. جس طرح سے پہلے اس کی ملک دشمن تحریکیں، یہ 25 مئی کو بھی جو ہے وہ حملہ کرنے کے لیے آیا تھا، اس نے پورے ملک کو جام کرنا تھا، اس نے اسلام آباد کو سیل کرنا تھا، اس نے یہاں پہ دھرنا دینا تھا، تاریخ لے کے جانی تھی اس نے الیکشن کی. اس کے بعد پھر 26 نومبر تک ہر روز کوئی نہ کوئی جو ہے یہ اس قسم کی تخریبی کارروائی میں جو ہے یہ ملوث رہا ہے. ہم نے اس کی ہر کارروائی کا، اس کی ہر ملک دشمن حرکت کا جو ہے وہ مقابلہ کیا ہے اور ملک محفوظ رہا ہے. تو 26 نومبر کو بھی جو اس نے سمندر لانا تھا اس سمندر کا بھی جو ہے وہ بندوبست ہو گیا. تو یہ تو جو اب یہ حرکت کرنے جا رہا ہے، مقصد اس کا صرف یہ ہے کہ ملک میں ہر وقت سیاسی عدم استحکام رہے، افراتفری رہے، انارکی رہے، کیونکہ اس کا بنیادی ایجنڈا جو ہے اس ملک کو تباہ کرنا ہے، اس ملک میں جو ہے وہ انارکی پھیلانا ہے اور اس ملک کو سیاسی عدم استحکام کا شکار کرنا ہے. اور اس کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے کبھی جیل بھرو، کبھی یہ کرو، کبھی وہ کرو. تو باقی یہ جیلیں بھرے تو اس کا بہت مؤثر جو ہے وہ علاج ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ تحریک جو ہے 2 ہفتے سے زیادہ نہیں چل سکے گی. 2 ہفتوں میں رانا صاحب بتائیے بالکل اس کو جو ہے وہ کلوجر پہ آ جائیں گے. یہ نہیں رانا صاحب کریں گے کیا؟
آپ لوگ یہ ان کے ورکرز، ان کے رہنما اگر گرفتاری دینے کے لیے آتے ہیں، آپ گرفتار کریں گے، ان کو جیلوں میں ڈالیں گے، کیا کریں گے؟ نہیں، ان کو کیوں بتائیں کہ ہم کیا کریں گے؟ جو یعنی گھٹیا فسادی حرکت اس فتنے نے کرنی ہے، تو یہ اپنا فتنہ جو ہے یہ پھیلائے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس فتنے کو اور اس فساد کو جو ہے وہ کنٹرول کریں گے، لیکن ان کو پہلے بتانے کی کیا ضرورت ہے کہ ہم نے جو ہے وہ کیا کرنا ہے. معاملہ یہ ہے کہ یہ آپ نے کہا کہ جی وہ کہتا ہے کہ جی میں کیسے بیٹھوں، یہ ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں. وہ بھئی تم تو کہتے ہو کہ بیٹھنے سے پہلے میں مر جاؤں. تمہاری تو فلسفی یہ ہے، تمہاری تو سیاست یہ ہے. تم تو جمہوریت پہ، آئین پہ، قانون پہ تمہارا تو یقین ہی نہیں ہے. تم جو گفتگو کرتے ہو اس کے بعد تم نے کیا بیٹھنا ہے؟ یہ ایسے لوگوں کو چکر دینے کے لیے اس قسم کی گفتگو کرتا ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. پاکستان کے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ موجود تھے.